بسم اللہ الرحمن الرحیم. حسرت ہے کہ تعلیم و ترقی میں ہے پیچھے, حسرت ہے کہ تعلیم و ترقی میں ہے پیچھے, جس قوم کا آغاز اقرا سے ہوا تھا. میں پنجاب ایجوکیشن سسٹم حاجی والا کی افتتاحی تقریب میں آنے والے تمام معزز مہمانوں کا تہے دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اپنے اتنے قیمتی وقت میں سے چند گھڑیاں ہمیں دیں. آپ کا بہت زیادہ شکریہ. پنجاب ایجوکیشن سسٹم حاجی والا کی جو چند خصوصیات ہیں جس کی وجہ سے اس کو دوسرے اداروں سے ایک منفرد حیثیت حاصل ہے, چند ایک کا ذکر یہاں پہ کرنا ضروری سمجھتا ہوں, جس میں آپ کو, آپ کے بچوں کو اس ادارے میں جو سہولیات ملیں گی, نمبر ایک پہ یہ ہوگا کہ مکمل انگلش میڈیم سلیبس ہوگا. پہلی چیز انگلش میڈیم سلیبس ہوگا اور معیاری تعلیم ہوگی, کوالٹی آف ایجوکیشن پہ فوکس کیا جائے گا. ہماری پوری کوشش یہ ہوگی کہ آپ کے بچوں کا جو ٹیلنٹ ہے اس کو آگے لے کے آیا جائے کہ آپ کے بچے کل زندگی میں ناکام نہ ہوں. تیسری بات, ہماری جو تعلیم ہے وہ صرف رٹا سسٹم نہیں ہوگا, ہم سرگرمیوں کی بنیاد پر ایکٹیویٹی بیس لرننگ دیں گے. ایک بچہ جو سیکھے گا وہ ایکٹیویٹی کی مدد سے سیکھے گا, اس کو کام کر کے پریکٹیکل کی مدد سے جو چیز سیکھی جائے وہ زندگی میں کبھی نہیں بھولتی. اس کے ساتھ ساتھ ادارہ حاضر کی جو ایک منفرد خصوصیت یہ ہے کہ یہاں پہ دینی اور دنیاوی تعلیم دونوں کا اہتمام ہوگا. بچوں کی ناظرہ قرآن کی تعلیم لازمی ہوگی, بچوں کے کردار سازی پر پوری توجہ دی جائے گی. صرف یہ نہیں ہوگا کہ آپ کو, آپ کے بچوں کو سبق پڑھا دیا, لیسن پڑھا دیا, مین چیز کردار سازی ہوگی. دوسرا, تعلیم کا ماحول جو ہے یہ ایک خوشگوار پلیزنٹ انوائرمنٹ ہوگا. یہاں پہ شور شرابے سے, آپ کو پتہ ہی ہے کہ یہ جو ایریا ہے یہ شور شرابے اور ٹرانسپورٹ سے بیسیکلی ایک الگ جگہ ہے جہاں پہ آپ کے بچے خوشگوار ماحول میں تعلیم حاصل کر سکیں گے. مہانہ کی بنیاد پر ٹیسٹ سسٹم ہوگا اور والدین کو اس, آپ کے بچوں کی جو آگاہی ہے اس کا اہتمام مہانہ کی بنیاد پہ کیا جائے گا. سالانہ, ایک بڑی چیز جو ہم نے یہاں پہ انٹروڈیوس کروائی ہے, سالانہ کی بنیاد پر فری میڈیکل چیک اپ ہوگا. والدین, بے شمار بچے ایسے ہوتے ہیں والدین کو پتہ نہیں ہوتا اور اساتذہ کو نہیں پتہ ہوتا, اسکول والوں کو نہیں پتہ ہوتا کہ آپ کے بچوں میں کون سی کسی قسم کی ڈیفیکٹس ہیں. ساری زندگی بچہ پڑھتا رہتا ہے, جب میٹرک پہ پہنچتا ہے تو جب جا کے پتہ چلتا ہے بچہ کیوں لکھ نہیں سہی رہا, سن نہیں سہی رہا. اس میں تو ہو سکتا ہے ہیئرنگ پرابلم ہو, ہو سکتا ہے اس کو سائٹ پرابلم ہو, نظر نہ ٹھیک آتا ہو. استاد بچوں کو مارتا رہتا ہے, گھر والے کوستے رہتے ہیں تم پڑھتے نہیں ہو, تمہاری پوزیشن نہیں آتی, وٹ ایور جو بھی پرابلم ہے. اس کے لیے ہم نے سالانہ فری میڈیکل کی سہولت انشاءاللہ یہاں پہ فراہم کی جائے گی. تمام بچوں کا ایک دفعہ سال میں میڈیکل چیک اپ ہوگا, جس کو جو بھی ایفیکٹس ہوگا وہ والدین کو اسے آگاہ کیا جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ ڈیجیٹل نظام تعلیم بھی یہاں پہ ہم انٹروڈیوس انشاءاللہ کروانے جا رہے ہیں, جس کے ساتھ ہم غیر نصابی سرگرمیوں, تعلیم کے ساتھ ساتھ ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز کا بھی اہتمام کیا جائے گا. اسکول, یہاں پہ مین چیز جو میں بتانا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اسکول فیس کے حوالے سے یہ ساری چیزیں ہر بندے کے مائنڈ میں آتا ہے کہ یہ ساری چیزیں اگر ایک انسٹیٹیوٹ ہمیں فراہم کر رہا ہے تو اس کے لیے چارج کیا کرے گا, اس کی فیس کیا ہوگی. تو میرے بھائیوں, میں آپ کو یہ بات بتانا چاہ رہا ہوں کہ ان سب کے لیے ہم نے جو فیس رکھی ہے وہ بڑی جو سوچ سمجھ کے کہ وہ 1000 روپیہ فیس ہوگی. اور اس کے علاوہ جو اس کے دوسری ساتھ چیز ہے کہ 1000 روپے فیس کے ساتھ کسی بھی بچے کا کوئی بھی ایکسٹرا کوئی خرچہ نہیں ہوگا. جو مختلف فنکشنز یا مختلف ایکٹیویٹیز کی بیس پہ لیا جاتا ہے, ایسا کوئی خرچہ کسی والدین کو نہیں دینا پڑے گا, کیونکہ والدین جو ہیں, یہ ہم نے دیکھا ہے کہ والدین کو ہر پیرنٹ نے, ہر گھر نے ایک اپنا بجٹ بنایا ہوتا ہے, اس بجٹ کے اکارڈنگ انہوں نے اپنی ایک پلاننگ کی ہوتی ہے. ایک والدین نے بچے کی فیس تو دینی ہوتی ہے, لیکن جب ایکسٹرا خرچہ, ایکسٹرا بنڈل والدین پہ پڑ جاتا ہے تو والدین کے لیے وہ ان کا جو منتھ ہے, بجٹ جو ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے. پنجاب ایجوکیشن سسٹم میں ہم نے جو, میں ایک اور چیز آپ کو بتاتا چلوں کہ جتنے بھی غریب
اور مستحق بچی ہیں الفلاحی تنظیم کے جو ہمارے سرکردہ ممبر ہیں سر نصیر صاحب یہاں پہ بیٹھے ہیں، میں ان کو بھی یہ بات بتانا چاہ رہا ہوں، باقی بھی جو ممبر ہیں حاجی والا کے جتنے مستحق بچے ہیں جن کو پرابلم ہے کہ وہ افورڈ نہیں کر سکتے خرچے، ان کے لیے پنجاب ایجوکیشن سسٹم نے ایک ایسی چیز ان کے لیے انٹروڈیوس کروائی ہے کہ ان کے بچوں کو وہ والدین جو گھر جو ہیں جو اپنے بچوں کو نہیں کر سکتے تعلیمی اخراجات، پنجاب ایجوکیشن سسٹم ان کو فری کتابیں فراہم کرے گا، فری یونیفارم دے گا، پین پینسل اسٹیشنری ہر چیز فری میں دی جائے گی، ایک روپیہ فیس بھی نہیں ہوگی، اور ان تمام بچوں کے لیے بالکل فری میں ٹیوشن کلاسز جو ایکسٹرا کلاسز اسکول ٹائم کے بعد لگائی جاتی ہیں ان بچوں کو بالکل فری پڑھایا جائے گا، کیونکہ وہ بچے جو ہیں جو غریبوں کے بچے ہیں جو مستحق بچے ہیں ان کے مائنڈ میں ان کا بھی حق ہے کہ وہ معیاری تعلیم حاصل کر سکیں، یہ ضروری نہیں ہے کہ ایک لینڈ لارڈ کا بچہ ہی معیاری تعلیم حاصل کرے، ایک غریب کے بچے کو بھی آگے آنا چاہیے، اس کا بھی اتنا ہی حق ہے، اس کا کیا قصور ہے کہ اس کے باپ بچپن میں فوت ہو گیا ہے، اس کا کوئی قصور نہیں ہے، اگر اس کے ساری گھر میں اس کی بہنیں ہیں کمانے والا کوئی نہیں ہے اس بچے کا کوئی قصور نہیں ہے، انشاءاللہ اللہ کے دوار آپ لوگوں کی دعائیں سے اللہ کے فضل و کرم سے پنجاب ایجوکیشن سسٹم جو ہے ان بچوں پہ اپنا شفقت کا ہاتھ رکھے گا، ان کو اپنے بچے سمجھ کے ان کی منزل پہ گامزن کرے گا۔ ان اینڈ بھی میں یہ بات کہنا چاہوں گا کہ ہمارے جو ایریا ہے ہمارا جو علاقہ ہے اس بچوں میں ٹیلنٹ موجود ہے، یہ بات نہیں کی جا سکتی کہ ان کے ہمارے جو بچے ہیں یہاں پہ ٹیلنٹ نہیں ہے، نہ ہی کہ وہ بچہ جو ہے وہ اسلام آباد یا لاہور یا کسی بگ سٹی میں پڑھتا ہے تو وہ بچے جو ہیں وہ ترقی کر سکتے ہیں، یہاں پہ آپ کو پتا ہے کہ ہمارے گاؤں میں ڈاکٹرز موجود ہیں، ہمارے گاؤں میں انجینئر موجود ہیں، ہمارے گاؤں میں وکیل موجود ہیں، ہمارے گاؤں میں ہر شعبہ زندگی کے بندے موجود ہیں، وہ ٹیلنٹ تو یہی ہے، ہمارے گاؤں کے بچوں کا ٹیلنٹ ہے نا، ہمارے گاؤں سے یونیورسٹیز کی بسیں بھر کے جاتی ہیں، وہ ٹیلنٹ موجود ہے، ہم نے اس ٹیلنٹ کو نکھارنا ہے، تو آپ لوگوں کا ہمیں ساتھ چاہیے، ہمارا یہ کوئی مقصد نہیں ہے کہ ہم جو ہے وہ کمائی کریں، ہم نے الحمدللہ یہاں پہ میں ایک بات کرنا چاہ رہا ہوں، میں نے اپنے دوستوں سے بھی باقی جو ہیں وہ ڈسکس کی ہے کہ ہم تین پارٹنر نہیں ہیں، ہمارے ساتھ چوتھا پارٹنر ہمارا اللہ ہے، ہماری انکم کا جتنا بھی حصہ ہوگا وہ سارے کا سارا تین تو ڈسٹریبیوٹ ہوگا، 25% وہ ہم غریب اور مستحق لوگوں میں تقسیم کریں گے، آخر میں میں تمام بھائیوں کا ایک دفعہ پھر شکریہ ادا کرتا ہوں، اور اس یہ ایک جو چین یہ لڑی جو چلی ہے اس میں آپ لوگوں کا ساتھ کا ساتھ کی اپیل کرتا ہوں کہ آپ بھی اگر کہ ایک بچہ بھی ہماری وجہ سے تعلیم حاصل کر لیتا ہے اس کی زندگی بدل جاتی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری زندگی کا مقصد پورا ہو جاتا ہے، ہماری جو یہ تو زندگی ہے اگر ہماری اس وجہ سے اس بچے کی وجہ سے ہماری آخرت میں کامیابی ہمیں مل جاتی ہے تو ہماری زندگی کا مقصد پورا ہو چکا ہوتا ہے۔ آخر میں میں اپنی جو بات کا اظہار خیال کا اہتمام اس شعر پہ کروں گا کہ کاش آپ کو سمجھ آ جائے، خدا اس قوم کی حالت نہیں بدلتا، خدا اس قوم کی حالت نہیں بدلتا، نہ ہو جس کو خیال اپنی حالت کے بدلنے کا، بہت شکریہ۔